अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप देख रहे हैं मार्फत ट्रस्ट हल्लौर का यूट्यूब चैनल। नाजरीन, सबसे पहले मैं आपको विलादत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की मुबारकबाद पेश करता हूँ। और नाजरीन, आपको ये भी बताते चलूँ कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम के अगर हम उनकी ज़िंदगी का मुतालिया करें तो उसमें एक पहलू हमें नज़र आएगा जो खुल्क के हवाले से, कि खुल्क हसन बहुत ही मारूफ पहलू इमाम हसन अलैहिस्सलाम का है। इसलिए आज हम एक नए उन्वान के साथ अखलाकियात के उन्वान पर क़िबला से गुफ्तगू करेंगे। आज के हमारे मेहमान हैं आली जनाब मौलाना सैयद मोहम्मद हसन साहब क़िबला, इमाम जुमा जमात हल्लौर। क़िबला, सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। क़िबला, आप हमारे नाजरीन को आगाह करें कि अखलाक क्या है, अखलाक की वजाहत फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि अहलिही वस्सलातु अला अहलिहा अम्मा बाद। सबसे पहले तो नाजरीन, आप तमाम हज़रात की खिदमत में शब विलादत बसआदत इमाम हसन मुज्तबा मुबारकबाद पेश करते हैं। बहुत अच्छी बात इन्होंने कही, अखलाक के हवाले से सवाल किया, और यकीनन एक अहम तरीन सिफत इंसान की है कि उसे बाअखलाक होना चाहिए। चूँकि शब विलादत है इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद, ज़िंदगी में अखलाक का एक बहुत अहम पहलू है। खुल्क हसन के नाम से आपकी शख्सियत जानी पहचानी जाती है। और सिर्फ इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम ही नहीं, खुल्क रसूल के आईनादार हमारे इस इमाम को कहा जाता है। तो लिहाजा सबसे पहले पैगंबर का अखलाक है, जिनकी सनद के तौर पर कुरान करीम आवाज़ दे रहा है, व इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम। ये पैगंबर, हमने आपको खुल्क अज़ीम पर फाइज किया। और यकीनन हमारे नबी की ज़िंदगी अखलाकियात से भरपूर ज़िंदगी, और मुसलसल 40 बरस तक, 40 साल आपने अपने अखलाक का मुजाहरा किया, किरदार का मुजाहरा किया। उस 40 बरस की ज़िंदगी में जब मंजिल कमाल पर आपका अखलाक और किरदार मशहूर हो गया, लोग सादिक़ व अमीन कहने लगे, तब आपने अपनी बेइज्जत का ऐलान फरमाया, लोग पहचानने लगे। हाँ, पैगंबर की उस 40 बरस की ज़िंदगी से, अखलाक के हवाले से हमें ये दर्स मिलता है कि चूँकि जिस वक्त पैगंबर अपने अखलाक का मुजाहरा कर रहे थे बेइज्जत के पहले, तो गोया कि माशरे में एक आम इंसान की ज़िंदगी की तरह। तो लिहाजा हमें ये सबक मिलता है कि एक आम इंसान मंजिल कमाल पर किरदार की कितनी बुलंदी तक पहुँच सकता है, उसका अखलाक कितना बुलंद हो सकता है, किस तरह का अखलाक है। उसी पैगंबर के अखलाक के आईनादार आज जिस इमाम की शब विलादत है, इमाम हसन मुज्तबा, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद, खुदा हम सब को मासूमीन की मारिफत इनायत फरमाए और उनकी सीरत तैयबा पर अमल करने की तौफीक इनायत फरमाए, आमीन। बेहतरीन किरदार, बेहतरीन शख्सियत, अखलाक के हवाले से नाज़रीन, आज हम आपके सामने कुछ बातें पेश कर रहे हैं जो कि इमाम की ज़िंदगी का खासा है। अव्वलन, जैसा कि इन्होंने सवाल भी किया कि हकीकत में अखलाक है क्या, तो इसके जब मादे पर हम गौर करते हैं तो 3 हरूफ हैं, खुल्क, खे लाम काफ। अगर खे के फतह के साथ पढ़ा जाए खल्क, तो इसके माने होते हैं ज़ाहिरी सूरत। वही अगर ज़म्मे के साथ यानी खुल्क पढ़ा जाए, यानी बातिनी सूरत। खल्क यानी इससे फिर जो लफ्ज़ आते हैं मखलूक़ात वगैरह की, मखलूक। खुल्क यानी फिर इसी की जमा बनती है मसलन अखलाक, आदत, अच्छी आदत। जिस तरह से इंसान अपने ज़ाहिर को सजाना संवारना पसंद करता है, वैसे ही इंसान को चाहिए कि वो अपने बातिन को भी सजाए संवारे। इसी बातिन की सजावट को
मतमई नज़र हमारे ये होना चाहिए कि हमारा बातिन कितना अच्छा हो और वो सिफतें किस हद तक निखर कर सामने आएँ जिससे अल्लाह और रसूल खुश हों, जो परवरदिगार आलम की खुशनुदी का सबब बन सके हमारी सिफतें, हमारी वो आदतें। तो लिहाजा इमाम हसन अलैहिस्सलाम की जो ज़िंदगी है, अखलाकियात का आपने इस हद तक मुजाहरा किया कि जिसके ज़ुमरे में बसा औक़ात हिल्म बुर्दबारी का अक्स नज़र आता है। और आपने एक बसीत दस्तरखान आपका जो कि बहुत मशहूर है, मदीने में गुरबा, मसाकिन, बल्कि हर तरह के लोग, मुसाफिर या ख़ुद मदीने के अफराद जिन्हें खाने की ज़रूरत है वो उस दस्तरखान पर आ जाया करते थे और लोग उससे फ़ायदा हासिल किया करते थे। हमेशा ये आपका दस्तरखान चला करता था। एक तरह से इमाम के अखलाक का बेहतरीन नमूना है। आपने ज़माने को ये सिखाया कि शुक्राने नेमत होता कैसे है। हुजूर, दस्तरखान का तज़किरा आया, जहन में एक सवाल भी आया कि हम नेमत का किस तरह से इस्तेमाल करें, अगर कोई नेमत की नाकदरी करता है उसके लिए क्या है। हाँ, इमाम ने देखें अल्लाह की नेमत का बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल किया, ख़ुद भी इस्तेमाल किया और दीगर मखलूक़ात को भी उसमें शामिल किया। जो भूखे हैं, ज़रूरतमंद हैं, उन्हें भी अपने दस्तरखान पर आपने जगह दी और उन्हें शिकमशेर करके भेजा आपने। तो लिहाजा जो नेमत है, ये न समझें कि इंसान जो नेमतें उसके पास है तन्हा वो खुद उसका हकदार है, बल्कि मुमकिन है कि अल्लाह ने उस नेमत में दूसरों को भी शामिल किया हो या दूसरों के हिस्से उसमें मौजूद हों। तो लिहाजा हमें दूसरों तक भी पहुंचाना चाहिए, यानी सिर्फ खुद ना इस्तेमाल करें। खुद ही हर चीज़ को न इस्तेमाल करें, बल्कि अगर ज़रूरतमंद है या हमसे ज़्यादा हकदार अगर है तो हमारे अंदर जज्बे ईसार भी होना चाहिए कि उसे दे दें या उसे खिला दें। हाँ, एक बात और बहुत ख़ास है नेमत के हवाले से। मसलन होता यह है कि खाने जैसी नेमत, दस्तरखान की बात आ रही है, बहुत से घरों में ऐसा होता है कि खाना अगर बच गया है, ये छोटी सी बात है, तो लोग उसको फेंक देते हैं, लोगों का पैर पड़ रहा है, रिज़्क़ खुदा की बेअदबी हो रही है, या मसलन घर ही में रखे रह गए, उसको सड़ गया वो, तब उसको बाद में फेंका, जानवर भी न खाएं। अगर खाना बच जाए दूसरे वक्त में अगर वो ख़राब नहीं हुआ है तो उसे खा लेना, इसमें कोई कबाहत की बात नहीं है। यानी खुद उसको बचा के रखें और सुबह में अपना इस्तेमाल करें, रात में। हाँ, अगर रात का बचा हुआ है सुबह में अगर उसको इस्तेमाल कर लेते तो उसमें कोई हरज नहीं है, अगर वो ख़राब नहीं हुआ है तो। हाँ, अलबत्ता ये कि उसी वक्त जिस वक्त वो खाना, मसलन रात का खाना रात ही में बचा हुआ है और पड़ोस में मसलन ज़रूरत है, तो वहाँ पर भिजवा सकते हैं, उन्हें दे सकते हैं। या अगर वहाँ भी मसलन नहीं भेज सके, खुद भी नहीं इस्तेमाल कर सके, तो कम से कम किसी ऐसी महफूज जगह पर उसको रख दे कि कोई जानवर ही आके उसको खाए। यानी किसी हाल में उसे हम बर्बाद न करें। हाँ, उसे बर्बाद न जाने दे, वो तलफ न होने पाए, इंसान खा ले, अल्लाह की कोई भी मखलूक उसको इस्तेमाल कर ले, इसलिए कि अल्लाह की नेमत है, इसका इंसान को हिसाब भी देना होगा। अच्छा, नेमत के हवाले से चूंकि सिर्फ खाना पीना ही नेमत नहीं है, अल्लाह ने इंसान को बेशबहा नेमतों से नवाजा है, बहुत सारी नेमतें हैं। खुद इंसान का वजूद एक अहम तरीन नेमत है। इंसान के वजूद के साथ जो उससे लवाहिकीन हैं, माँ बाप हैं, भाई बहन हैं, अहल वयाल हैं, ख़ानदान के दीगर अफराद हैं, या एक बेहतरीन मुनज़्ज़म बरादरान ईमानी का समाज है, ये सब कुछ नेमत में शामिल हुए लोग हैं। लेकिन अफसोस का मकाम तो यही है कि इंसान इस तरह की नेमतों की नाकदरी करने लगता है। नाकदरी करना। इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। नाज़रीन, एक हदीस मैं आपकी खिदमत में पेश करता हूँ कि ये मीज़ानुल हिकमत की जिल्द नंबर 4 सफ़हा नंबर 3311 फरमाते हैं कि तुजहलुन निअमु मा कामत व इज़ा वल्लत उरिफत। जब तक नेमत सामने होती है तब तक इंसान उसकी नाकदरी करता है, और जब वो नेमत सामने नहीं होती तब इंसान को एहसास होता है कि कितनी अहम नेमत हमारे पास थी। मसलन वालिदैन,
کتنی اہم نعمت ہے یہ. جب تک والدین ہوتے ہیں تو انسان نہ قدری کرتا ہے. کبھی ان سے خدا نہ خواستہ، حالانکہ کسی کو بھی جھگڑا نہیں کرنا چاہیے، کبھی زبان درازی کر بیٹھتا ہے، کبھی ان کی فرما برداری سے دور بھاگتا ہے، کبھی ان کی دل شکنی کر بیٹھتا ہے. لیکن یہی والدین جب نہیں ہوتے ہیں، انتقال فرما جاتے ہیں، تب انسان کو احساس ہوتا ہے کہ خدمت کا بہترین موقع تھا جسے ہم نے ضائع کر دیا. لیکن سلام ہو اس شریعت مقدس پر، اسلام پر، جس نے ہمارے دفتر اعمال کو والدین جیسی نعمت کے کھو جانے کے بعد، یعنی انتقال ہونے کے بعد بھی بند نہیں کیا. خصوصاً خاص طور سے جو مبارک مہینہ چل رہا ہے، اس میں صرف نیت کی ضرورت ہے، ارادہ کر لینے کی ضرورت ہے. اپنی نیکیوں میں ہم اپنے مرحومین یعنی والدین وغیرہ کو بھی شامل کر سکتے ہیں. جی. مثلا قرآن کریم کی تلاوت کر رہے ہیں تو اس میں صرف یہ نیت کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ پروردگار جو میں تلاوت کر رہا ہوں اس کا ثواب میرے والدین کو پہنچے، تو اللہ انہیں بھی شامل کرے گا، یعنی اپنے نیک اعمال میں نیت کر لے والدین کی جانب اور ہمیں بھی دے گا. اگر انتقال فرما گئے ہیں تو ہمارے اوپر ذمہ داری یہ عائد ہوتی ہے کہ مثلا جو ان کے قرض وغیرہ تھے اس کو ہم ادا کریں، یا جن لوگوں کے ساتھ وہ حسن سلوک کرتے تھے، کسی کی مدد کرتے تھے مثلا، تو ہم بہترین عمل یہ ہے کہ اس کو بند نہ ہونے دیں بلکہ اس کو جاری و ساری رکھیں. اس سے یہ ہے کہ والدین کی ارواح خوش ہوتی ہیں اور خود ہمارے حق میں بھی وہ ہم ایثار کرتے رہیں والدین کے دعا لیے. دیتے ہیں، دعا کرتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں. یقیناً نعمت کا صحیح ڈھنگ سے استعمال. مثلا بھائی بہن ہیں، انسان کو نعمت کی قدر کا مطلب یہ ہے کہ ہوتا یہ ہے کہ سبھی کے ساتھ ہوتا ہے کہ مثلا دو باتیں ہو جاتی ہیں، نہ اتفاقی ہو جاتی ہے، تو اس کو طول نہ دے، بلکہ اخلاق اسلامی کا تقاضا یہ ہے کہ اس کو ختم کرنے کی کوشش کریں اور نا اتفاقی کو اتفاق و اتحاد میں تبدیل کرنے کی کوشش مل جل کر رہے ہیں. مل جل کر رہے ہیں. اور یہ ہوتا ہے کہ جب بات آگے تک بڑھ جاتی ہے تو خدا نخواستہ گالی گلوچ تک بات پہنچ جاتی ہے. قبلہ گالی کی بات آئی تو زحمت دوں گا کہ ہمارے ناظرین کو یہ بھی بتائیں کہ اگر ہم کو کوئی گالی دے رہا ہے اور ہمیں بھی غصہ ہے تو ایسے وقت ہم کیا کریں؟ اس کنڈیشن میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ حسن، تم بہت اچھا سوال کیا آپ نے. اگر کوئی ہمیں گالی دے رہا ہے مثلا، پہلی بات تو یہ ہے کہ بات بھائی بہن کی چل رہی تھی. بھائی بہن کو اصلاً نازیبا کلمات ان کے سامنے نہ نکالیں. بھائی بہن سے محبت سے پیش آئیں. دشمنی اور نا اتفاقی نہیں ہونی چاہیے. ہر حال میں ان کا خیال رکھیں، اس لیے کہ ان کا ہمارے اوپر ایک حق ہے، اس حق کا خیال رکھیں. چلیے بالفرض اگر خدا نہ خواستہ کوئی آتا ہے گالی گلوچ کرنے لگتا ہے تو ہمیں صبر و تحمل سے کام لینا چاہیے، غصے کو اپنے سخت کرنا چاہیے، کنٹرول کرنا چاہیے. جیسا کہ امام حسن مجتبی علیہ الصلوۃ اللہم صل علی محمد و آل محمد. آپ کی زندگی کا ایک بڑا مشہور واقعہ ہے کہ شام سے انسان آتا ہے، مدینے میں پہنچتا ہے، آپ کو تلاش کرتا ہوا آ رہا ہے، اپنے چند اصحاب کے ساتھ آپ تھے. جیسے ہی اس نے آپ کو دیکھا نازیبا کلمات کہنا شروع کیے مولا پہ، امام حسن علیہ السلام. الٹی سیدھی باتیں، یہاں تک کہ معاذ اللہ گالی بھی اس میں تھی. لیکن امام کا کردار واقعی نمونے عمل ہے معصومین ہمارے لیے. امام بھی اظہار غصہ کر سکتے تھے، لیکن امام نے ہم کو درس دیا کہ ہمیں کس انداز سے زندگی گزارنی چاہیے. امام خاموش کھڑے رہے، گالی دیتا رہا، وہ گالیاں بکتا رہا، الٹا سیدھا کہتا رہا. جب وہ کچھ تھکا یوں کہہ لیجیے، یا جب اس نے اپنی بات کو روکا، تب امام نے بڑی ہی شفقت بھرے لہجے میں اس سے کہا سبحان کہ اللہ، وہ تمہیں کھانا کھلا دیں، سبحان اللہ، سبحان اگر اللہ، تمہارے پاس سواری نہیں تو میں سواری کا انتظام کر دوں، سبحان اللہ. اگر تم مسافر ہو تو آؤ ہمارے گھر میں تم قیام کرو، تمہاری ہر ضرورت کو میں پورا کروں گا. سبحان اللہ. جب اس نے امام کا یہ نرم و نازک لہجہ دیکھا، محبت شفقت یہ دیکھی، تو رونے لگتا ہے. گریا.
اور رو کر کہتا ہے کہ ابھی تک میں آپ کا اور آپ کے والد بزرگوار کا بہت بڑا دشمن تھا، لیکن اب آپ کا میں محب ہو جا رہا ہوں، سبحان اللہ۔ میں آپ کا دوست بن رہا ہوں۔ اور یہی نہیں، یہ کہہ کر اس نے کہا اشہد انک خلیفۃ اللہ فی الارض، میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ حجت خدا ہیں، خلیفہ الہی ہیں اس زمین پر۔ سبحان اللہ۔ پھر اس نے قرآن کریم کی ایک آیت کی تلاوت کی جو کہ سورہ انعام آیت نمبر 124، اللہ یعلم حیث یجعل رسالتہ، اللہ بہتر ڈھنگ سے جانتا ہے کہ اپنے منصب کو، رسالت کو، امامت کو کہاں پر قرار دینا ہے۔ تو اس طرح سے امام کا کردار کہ آپ نے کیسے جواب دیا، آنے والا غصے میں ہے لیکن آپ نے اس کے ساتھ حلم و بردباری کا اظہار کیا، آنے والا گالی گلوچ کر رہا ہے لیکن آپ نے اس کے ساتھ نیکیاں کرنا شروع کیا۔ تو ناظرین، ہم بھی یہ کام کر سکتے ہیں۔ خدا نہ خواستہ اگر کوئی ہمارے سامنے اس انداز میں آئے، پیش آئے، تو ہمیں امام کا کردار اپنانا چاہیے اور کوشش کرنا چاہیے کہ اپنے حسن عمل سے اس کے غصے کو بھی ٹھنڈا کر دیں اور عشق امام کا ثبوت بھی فراہم کر دیں کہ صحیح معنوں میں امام کا سچا عاشق کس انداز سے زندگی گزارتا ہے اور کس طرح سے وہ لوگوں کے سامنے پیش آتا ہے۔ تو امام کا یہ کردار کہ اگر کوئی بد زبانی کرتا ہے تو اس کے سامنے نہ یہ کہ خود بھی بد زبان بن جائے، بلکہ معصومین کی سیرت کو اپناتے ہوئے حسن اخلاق سے پیش آئیں۔ قبلہ ہمارے ناظرین کو یہ بھی بتائیں، یہ تو بات تھی کہ کوئی ہم کو گالی دے رہا ہے، لیکن اگر کوئی کسی مومن کو گالی دے تو اس کے لیے کیا حکم ہے؟ کوئی اپنی زبان سے کسی مومن کو اذیت پہنچا رہا ہے تو اس کے لیے کیا فرمائیں گے، آپ کیا کہیں گے؟ ہاں، بہت عمدہ سوال کیا آپ نے۔ یہ تو ہے کہ آدمی ڈیفنس کر سکتا ہے، جیسے مثلا میں نے جو باتیں کہی آپ کے سامنے، اور جو دے رہا ہے اس کے لیے کیا؟ وہی کہہ رہا ہوں کہ ابھی تک جو باتیں تھی وہ ڈیفنس میں تھی کہ اگلا آنے والا گالی بک رہا ہے تو ہمارا رویہ یہ ہونا چاہیے کہ ہم گالی نہ بکیں، اس لیے کہ اگر ہم بھی گالی بک دیتے تو پھر اس میں اور ہمارے میں فرق کیا رہ گیا؟ دونوں سیم ہو جائیں گے، دونوں گنہگار ہو گئے۔ تو لہٰذا اپنے کردار سے اس کے کردار کو تبدیل کرنے کی کوشش کریں، چینج کریں، بدلیں اسے، اس کو چینج کریں، بدلیں۔ ہاں، اگر خود کبھی ایسا کوئی موقع آ جاتا ہے تو اپنے جذبات پر قابو رکھیں، اپنی زبان پر کنٹرول رکھیں، اس لیے کہ حدیث معصومین کے اس سلسلے میں کہ کتنا بڑا گناہ ہے کہ اپنی زبان پر گالی لینا۔ اچھا، گالی ایک ایسی چیز ہے کہ بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ جو کچھ گالیوں کو گالی سمجھتے ہی نہیں۔ ہمارے سماج میں اس طرح کی باتیں رائج ہوئی گئی ہیں کہ بہت سے افراد ایسے ہیں جن کی زبان پر گالی لکھی ہوئی ہے، بات چیت میں گالی کے الفاظ، ہنسی مذاق میں گالی نکل رہی ہے، گفتگو میں گالی نکل رہی ہے، اس کو سمجھتے ہی نہیں کہ یہ گالی ہے، لیکن یہ بہت بڑا جرم ہے۔ ولو مذاق ہی میں کیوں نہ ہو، حرام ہے، گالی نہیں بک سکتے۔ ولو روا روی ہی میں کیوں نہ ہو، غیر ارادی طور ہی پر کیوں نہ ہو۔ اکثر ہمارے نوجوان جو ہے آپس میں ایک دوسرے کو بات میں، ہاں، یہ بہت بری صفت ہے، بہت غلط بات ہے کہ باتوں باتوں میں گالی گلوچ کرنا۔ اچھا، معصومین نے منع کیا ہے، اس کے لیے میں آپ کو حدیث سناتا ہوں۔ نہ یہ کہ ہم کسی کو گالی سے پیش آئیں، گالی گلوچ دیں۔ اچھا، آپ کی بات کو کاٹ کر ایک بات اور میں کہتا ہوں، اس بات کو میں کنٹینیو کرتا ہوں۔ مثلا یہ گالی گلوچ غیر کے لیے تو ہو تو تب بھی جرم ہے، لیکن زیادہ سنگین جرم تب ہے جب اپنے سگے بھائی کو مثلا گالی دینے لگے کوئی، یا اپنے گھر ہی میں گالی گلوچ کرنے لگے، جبکہ معصومین کی سیرت ہے کہ غصے کو بھڑکاؤ نہیں، اسے ختم کرنے کی کوشش کرو۔ برداشت کریں۔ ہمارے برادران ایمانی، ہمارے بھائی، یہ سب نیکیوں کے حقدار ہیں، اس کے لیے معصوم فرماتے ہیں، امام کی حدیث ہے، من واسا اخاہ بمال او جاہ او کلمت طیبت حشر یوم القیامت مع النبیین والصدیقین والشہداء۔ جو اپنے بھائی کے ساتھ ہمدردی سے پیش آئے، اچھے سلوک سے پیش آئے، محبت سے پیش آئے، مال کے ذریعے پیش آئے
یا اپنے کسی منصب کسی پوسٹ پر ہے اس پر رہتے ہوئے وہ ہمدردی سے پیش آتا ہے، ان چیزوں سے نہیں آ پا رہا ہے، کم از کم اچھے لفظوں سے بول رہا ہے، محبت سے مل جل رہا ہے، قطع تعلق نہیں کیے ہوئے ہے، تو امام فرماتے ہیں حشر یوم القیامہ، ایسا انسان روز محشر محشور کیا جائے گا مع النبیین، نبیوں کے ساتھ، والصدیقین، سبحان اللہ سبحان صادقین کے ساتھ، والشہداء، شہیدوں کے ساتھ۔ دیکھیں اس کی کئی صورتیں ہیں، مثلا جو اپنے بھائی کے ساتھ، سگا بھائی کے ساتھ، سگے بھائی چاہے ہوں یا برادران ایمانی ہوں، ملت کا کوئی بچہ ہو، اپنی قوم کا کوئی بچہ ہو، مثلا ہمارے محلے ہی میں ایک غریب بچہ ہے جو پڑھنا چاہ رہا ہے، خدا نخواستہ اس کے والد کا انتقال ہو گیا ہے، اس کی تعلیم رکی جا رہی ہے، تو ایسے میں من واسا اخا، جو اپنے بھائی کے ساتھ، برادر ایمانی کے ساتھ ہمدردی سے پیش آئے، تو ایسے میں ہمدردی یہ ہے کہ اگر ہمارے پاس دولت ہے تو اس بچے کی تعلیم کا سلسلہ رکنے نہ پائے، مال کے ذریعے مدد کریں، ہم اس کی مدد کریں، یا ہم کسی ایسی منزل پر ہیں، کسی پوسٹ پر ہیں جہاں پر اگر ہم اپنا قلم ہلا دیں، اپنی سائن کر دیں، تو ہمارے قوم کے بچے کا یا ہمارے بھائی کا، ہمارے بھتیجے کا، بھانجے کا، کسی کا بھی بھلا ہو سکتا ہے، وہ ترقی کر سکتا ہے، تو ایسے موقع کو ہاتھ سے نہ جانے دیں۔ بہت اچھی بات تمنا، بہت اچھی بات، یہ نیکی کا ایک راستہ ہے، اسے ہونا اپنائیں، چاہیے۔ حتماً یہ ہونا چاہیے۔ اگر کسی پوسٹ پر، کسی منسٹری کے عہدے پر مثلا، یا کوئی اپنی ہی قوم کا ڈی ایم ہے، ایس ڈی ایم ہے، منسٹر ہے، کسی بلند مرتبے پر ہے، اور وہاں سے اگر وہ چاہے تو اپنے قوم کے بچوں کو، اپنے بھائیوں کو کچھ آگے بڑھا سکتا ہے، تو وہ چوکے نہ، فائدہ پہنچائے، بھرپور فائدہ پہنچائے اور ان کے ساتھ یہ نیکی کرے۔ اگر مانا کہ یہ بھی نہیں کر سکتا ہے تو گالی گلوچ نہ کرے، جھگڑا لڑائی نہ کرے، اگر گھر ہی میں ہے، معاشرے میں، سماج، اس سے سماج آلودہ ہوتا ہے، معاشرہ خراب ہوتا ہے، گندا ہوتا ہے، قطعی گالی گلوچ۔ ہاں، اب آپ کا سوال، آپ نے فرمایا تھا کہ اگر کوئی گالی دے تو اس کے لیے کیا ہے؟ قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہم صلی علی محمد، سباب المؤمن کالمشرف علی الحلقہ، اصول کافی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 359، فرماتے ہیں کہ سباب المؤمن کالمشرف علی الحلقہ، مومن کو گالی دینے والا گویا کہ ہلاکت کی طرف بڑھ رہا ہے، اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال رہا ہے۔ جو انسان کسی بندے مومن کو گالی دے رہا ہے، گالی بک رہا ہے، گویا کہ وہ ہلاک ہو رہا ہے، خود اپنے آپ کو تباہ کر رہا ہے۔ ایسے حالات اگر فراہم ہو جائیں، ایسے مواقع آ جائیں، تو انسان کو ضبط سے کام لینا چاہیے، تحمل سے کام لینا چاہیے۔ دوسری منزل پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وآل محمد، یہی کافی، یہی جلد، اگلا صفحہ ہے، صفحہ نمبر 360، فرماتے ہیں سباب المؤمن فسوق وقتالہ کفر وَأَكْلُ لَحْمِهِ مَعْصِيَةٌ وَحُرْمَةُ مَالِهِ كَحُرْمَةِ دَمِهِ۔ سرکار فرماتے ہیں کہ مومن کو گالی دینا یہ فسق ہے، انسان فاسق ہو گیا اگر اپنے برادر مومن کو اس نے گالی دے دیا۔ اللہ اکبر، وَقِتَالُهُ كُفْرٌ، اس کے ساتھ قتال کرنا، مرڈر کر دینا، جذبات میں آ کر، غصے میں آ کر جھگڑا فساد کرنا، یہ کفر کے مترادف ہے۔ اللہ، پھر تیسری منزل پر فرماتے ہیں وَأَكْلُ لَحْمِهِ مَعْصِيَةٌ، اس کے گوشت کو کھانا یعنی غیبت کرنا ہے نا، کہ جو کسی کی غیبت کرتا ہے تو اپنے بھائی کا گوشت کھاتا ہے، فرماتے ہیں کہ غیبت کرنا یہ گناہ ہے۔ وَحُرْمَةُ مَالِهِ كَحُرْمَةِ دَمِهِ، اس کے مال کی حرمت ایسے ہی ثابت ہے جیسے اس کے خون کی حرمت، اس کے جان کی حرمت۔ جیسے ہم کسی کو قتل نہیں کر سکتے، کسی کا خون نہیں بہا سکتے، ویسے اگر کسی کا مال ہمارے پاس رکھا ہے تو ہم اسے برباد نہیں کر سکتے، ہم اسے برباد ہونے سے بچائیں۔ تو اس حدیث میں کچھ اہم باتیں ہیں جس کی طرف میں متوجہ کرنا چاہتا ہوں۔ فسق مثلا، سبام المؤمن فسوق، مومن کو گالی دینا یہ فسق ہے۔ اب علامہ مجلسی نے اس کی توضیح میں فرمایا ہے
कि फिस्क ये कुफ्र के मुतरादिफ तकरीबन है, या उससे कुछ कम दर्जा इसका है। लेकिन क़िताल करना मोमिन से, कत्ल करना, कुफ्र, ये कुफ्र है। कतई तौर पर किसी मोमिन को कत्ल नहीं कर सकता कोई। फिर उसके बाद वअक्लु लहमिही मासिया, गीबत करना ये गुनाह है। इस हदीस के एतबार से अगर देखा जाए, सब्बाबुल मुमिन फसूक, मोमिन को गाली देना ये फिस्क है, फिस्क, गीबत से बढ़कर है। गीबत की इतनी मजम्मत वारिद हुई, कभी इंशाअल्लाह वक्त मिला तो मैं आपके सामने इस बुरी सिफत को और भी अच्छी तरीके से वाज़ेह करूंगा गीबत से ज्यादा गुनाह है, कि कितनी बुरी सिफत गीबत है। लेकिन फिलहाल पैगंबर फरमाते हैं कि गाली देना ये फिस्क है, ये गीबत से भी बढ़कर है। लिहाजा इंसान परहेज करे, इस तरह के अल्फाज से बचे, इस तरह के किरदार से कतई आदत न पड़ने पाए, रोके इंसान अपने आप को, इसलिए कि बहुत बड़ा जुर्म है। बच्चा और है। हमारा समाज पस्तियों की तरफ जा रहा है, इतना पस्त हो गया है कि गुनाह को गुनाह समझा नहीं जा रहा है, गाली को गाली समझा नहीं जा रहा है। इसका वाहिद तरीका है कि खुद अपने जज्बात पर काबू रखें। हद से ज्यादा गुस्सा अगर आए तो मासूमीन को याद करें बेशक, कि किस तरह से उन्होंने तहम्मुल से काम लिया है, बर्दाश्त से काम लिया है, और उस गुस्से को ठंडा करने की कोशिश करें। खुसूसन इस मुबारक महीने में, जबकि अपने अखलाक को संवारने के ये अय्याम हैं। बेशक, ये सारी बुरी सिफतें, गीबत हो, चुगलखोरी हो, गाली गलौज हो, ये हमारे अखलाक को मजरूह करती हैं, हमारे किरदार को बद करती हैं। तो लिहाजा कम अज कम इस महीने में, होना तो हर महीने में चाहिए, लेकिन कम अज कम इस महीने में अपने अखलाक को संवारें। पैगंबर सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद फरमाते हैं, उसका फायदा भी है। फरमाते हैं कि रोज़े महशर गहमा गहमी का माहौल होगा, आप सब जानते हैं, पुलिस रात से गुजरना होगा। फरमाते हैं कि वो इंसान पुलिस रात से आसानी से गुजर जाएगा जिसने माह मुबारक रमज़ान में अपने अखलाक को अच्छा कर लिया हो। अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह। लिहाजा अपने अखलाक को हमें अच्छा करने की ज़रूरत है। गाली गलौज से, खुसूसन गुनाहों से अपने रोज़े को साफ पाक रखने की ज़रूरत है, इसलिए कि रोज़े ख़राब हो जाते हैं अगर इस तरह की बुरी सिफतें भी हमारी न छूटने पाएँ। अगर इन बुरी सिफतों के साथ हम रोज़ा रख रहे हैं तो गोया कि एक रस्म अदा कर रहे हैं, भूखे प्यासे सिर्फ रह रहे हैं, रस्मी तौर पर भूखे। लिहाजा इन बुरी सिफतों से ना गाली सुने, ना गाली किसी को दें, ना गीबत करें, ना गीबत सुने। ऐसा ज़मीना फराहम करें, ऐसा माहौल तैयार करें हम सब मिलकर कि अगर कोई गाली दे रहा है तो उसे रोकें, समझाएं, उसे समझाएं कि ये हराम है, ये गलत कह रहे हैं आप गाली क्यों दे रहे हैं। बिल्कुल, फौरन टोके उसे कि आप गाली क्यों बक रहे हैं बातों बात में। ची जाए कि गाली खुद दें, अगर खुद भी ऐसा करते हैं तो अपने आप को रोकें, अपने जज्बात पर काबू रखें। क़िबला ये भी बताएं कि जैसे इंसान ने बहुत ज़्यादा गुनाह कर लिया, गाली दे लिया, अब वो चाहता है इन अय्याम में अपने आप को संवारे, अपने अमाल को संवारे, तो वो किस तरह से खुदावंद आलम की बारगाह में आए, कैसे हाजिर हो। बिल्कुल जाहिर है कि अगर गुनाह हो ही गया है, या इन बातों को सुनने से पहले एक बच्चा मसलन गाली देता ही था, अब उसे एहसास हो रहा है कि सब गलत कर रहे थे हम, तौबा करना तो चाहिए इस मुबारक महीने में, बल्कि हमेशा जब अल्लाह की मग़फ़िरत का दरवाज़ा खुला रहता है। खुसूसन माह मुबारक रमज़ान में अल्लाह इंतज़ार कर रहा है कि मेरा गुनहगार बंदा मेरी बारगाह में आए, इस्तिग़फ़ार करे, तौबा करे, मैं उसकी तौबा को कबूल करूँ, मेरी बारगाह में गिड़गिड़ाए, दुआ करे, मैं उसकी दुआ को मुस्तजाब करूँ। और ख़ुद चूँकि हम अब गुनहगार हैं, मसलन एक गुनहगार अगर वो मग़फ़िरत चाहता है तो अल्लाह की बारगाह में तौबा करे, ये तो हमारे लिए ज़रूरी है ही। अलबत्ता मासूमीन की सीरत ये रही जो मनसूस मिनल्लाह थे, मुफ्तरद ताअत थे, गुनाह का जिनके यहाँ कोई शाइबा नहीं था, करके औलद तक का कोई शाइबा नहीं था, उन्होंने भी बगैर किसी गुनाह के इस्तिग़फ़ार किया है अल्लाह की बारगाह में।
انہوں نے توبہ کیا. خود پیغمبر کی ذات گرامی اکثر و بیشتر آپ استغفر اللہ، سبحان اللہ، اس طرح کی تسبیحات پڑھا کرتے تھے، استغفار کیا کرتے تھے. خود آج جس امام کی ولادت کی شب ہے، آپ بھی جب مسجد جاتے تھے تو مسجد کے دروازے پر کھڑے ہو کر میں وہ جملے آپ کو سنا دوں کہ امام حسن مجتبی علیہ السلام کیا فرماتے تھے. فرماتے تھے الہی ضیفک ببابک یا محسن قد اتاک المسیء فتجاوز عن قبیح ما عندی بجمیل ما عندک. اس کا ریفرنس میں بھی آپ کو دے دوں کہ احیان الشیعہ جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 13 امالی میں بھی یہ چیز نقل ہوئی ہے. فرماتے ہیں کہ امام حسن علیہ السلام جو کہ اتنے بلند کردار کے حامل تھے، آپ کا زہد، آپ کا تقوی، آپ کی عبادت کا یہ عالم تھا. ادھر وضو کرنے کے لیے پانی طلب کرتے تھے، آپ کے چہرے کا رنگ بدل جاتا تھا، زرد پڑ جاتا تھا. مصلی کی طرف قدم بڑھاتے تھے، لغزش ہوتی تھی پیروں میں. امام کی جی خوف خدا کا یہ اثر ہوتا تھا. جو معصوم خود ہے، معصوم ہے خود، جبکہ گناہ کا شائبہ نہیں ہے. تو ہم آپ کو چاہیے جائے کہ کتنا زیادہ استغفار کرنا چاہیے، کتنا زیادہ توبہ کرنا چاہیے. خود امام فرماتے ہیں جب امام مسجد کے دروازے پر پہنچتے تھے تو دروازے پر کھڑے ہو کر کہتے تھے کہ الہی ضیفک ببابک، اے میرے پروردگار تیرا بندہ تیرے دروازے پر ہے. یا محسن، اے احسان کرنے والے، قد اتاک المسیء، یہ گنہگار تیری بارگاہ میں آ گیا ہے. اللہ اکبر. گناہ نہ ہوتے ہوئے بھی ان کے سارن کہتے تھے کہ پروردگار معاف کر دے مجھے، معصوم ہو کر کے. فتجاوز عن قبیح ما عندی بجمیل ما عندک. فرماتے تھے کہ یہ پروردگار تیرا یہ گنہگار بندہ تیرے پاس آیا ہے، اپنی بہترین صفتوں کے طفیل میں میری بری صفتوں سے تجاوز فرما، درگزر فرما، یعنی ہمیں معاف کر دے. تو ناظرین، توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے. خدا مہربان ہے، غفور الرحیم ہے. اس مبارک مہینے میں اپنی بری صفتوں کو دور کریں، اچھی صفتیں اپنے اندر پیدا کریں. معصومین کے طفیل میں معصومین کی سیرت پر عمل کرتے ہوئے اپنے اخلاق کو بلند کریں، اپنے کردار کو سنواریں، گناہوں سے توبہ کریں. البتہ توبہ صرف رسمی نہیں ہونی چاہیے، دل کی گہرائیوں سے ہو، مصمم ارادے سے ہو. سورہ مبارکہ تحریم میں ارشاد ہو رہا ہے، 28ویں پارے میں ہے، غالباً آیت نمبر 8 ہے یا 9 ہے. اس میں ارشاد ہو رہا ہے توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، اپنے پروردگار کی بارگاہ میں توبہ کرو، توبۃ النصوح، یعنی مصمم ارادے کے ساتھ ہو کہ یہ پروردگار اب کبھی ایسی غلطی نہیں کریں گے، اس طرح کا گناہ نہیں کریں گے. مکمل حقوق کی ادائیگی کے ارادے سے، مکمل تصمیم سے، کبھی دوبارہ اصرار نہ کرنے کی نیت سے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کریں. یقیناً خدا بند عالم معصومین کے وسیلے سے ہم سب کی توبہ کو قبول کرنے والا ہے. آخر کلام میں دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم ہم سب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، آمین. ہمارے گناہوں کی مغفرت فرمائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین، جیسا کہ قبلہ نے بیان فرمایا، بہترین عمدہ تبلیغی بیان رہا. ماشاءاللہ قبلہ، بہت بہت شکریہ آپ کا. ناظرین، کل انشاءاللہ پھر میں ایک جدید موضوع کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گا. اس کے لیے آپ ہمارے ساتھ معرفت ٹرسٹ ہلور کے یوٹیوب چینل پر آتے رہیں. شکریہ، والسلام، خدا حافظ.